अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो पिटीशन दायर की गई थी इस हवाले से इलेक्शन को इंतखाबात को 8 फरवरी को जो हुए कि इन इंतखाबात को कलअदम किया जाए, इन इंतखाबात के अंदर इतनी धांधली हुई है, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पहले तो बड़ी जज्बे के साथ काम करने की कोशिश की और कहा कि हम तो इसको ज़रूर सुनेंगे, लेकिन बाद में इस पिटीशन को फारिग कर दिया और ब्रिगेडियर अली खान जिनकी जानिब से ये पिटीशन दायर की गई थी उनके ऊपर जो है वो जुर्माना आयद कर दिया। दूसरी जानिब सिंध हाई कोर्ट के अंदर भी इंटरनेट बंदिश के हवाले से केस की समाअत हुई। वहाँ पर जो चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट है उन्होंने जो रिमार्क्स दिए हैं वो बड़े ही ज़बरदस्त हैं और वो पूरी सूरत हाल को जाहिर करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो आम पाकिस्तानी की आवाज़ है उसके ऊपर जो है वो चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने अपनी आवाज़ को बुलंद किया और आवाम की जो हाँ में हाँ है वो मिलाई है। अब उनकी जानिब से क्या रिमार्क्स दिए गए? चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की जानिब से जो इस केस को फारिग किया गया, इस दरख्वास्त को डिस्चार्ज किया गया, उनको ख़त्म किया गया, उस पर उनके क्या रिमार्क्स थे, इसके बारे में कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूँ। और तीसरा ये कि हुकूमत साजी से मुतालिक कुछ मेरे पास इंफॉर्मेशन है, न्यू इंफॉर्मेशन है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो पहले मैं आपको जो मुल्की सूरत हाल इस वक्त बनने जा रही है, आगे जिस तरीके से मामला बढ़ रहे हैं और जो हुकूमत साजी के मुतालिक मामला आगे बढ़ाए जा रहे हैं, इसके बारे में मैं आपको बता दूँ कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान एक पावर शेयरिंग का फार्मूला तो तय पा गया है, लेकिन इनके दरमियान अब मसाइल जो है वो भी शुरू हो चुके हैं। साथ साथ मसाइल कहाँ पर आए हैं? मसाइल आए हैं असल में ज़िम्मेदारी लेने के ऊपर और आगे जो अहम तरीन इदारे हैं, जो बड़े बड़े इदारे हैं, जिस तरह से पीसीबी एक इदारा है, उसकी जो सरबराही हासिल करने के हवाले से इनके दरमियान जो इख्तलाफात और इनके दरमियान जो चपकलश है वो भी अब मंजर यहाँ पर आना शुरू हो गई है। वो पंजाबी में एक मिसाल है कि पिंड वसिया नहीं तो चोर पहले आ गए। तो यहाँ पर यह सूरत हाल बनी है, हुकूमत बनी नहीं, हुकूमत साची मुकम्मल हुई नहीं और वज़ारत उज़्मा का हलफ अभी शहबाज शरीफ ने उठाया नहीं, आसिफ अली ज़रदारी सदर अभी बना नहीं, हुकूमत बनी नहीं, काबीना बनी नहीं, सूबों के अंदर भी हुकूमत बनी नहीं और लुटमारा जो है इन्होंने पहले से शुरू कर दिया और उसके ऊपर जो इख्तलाफात हैं वो इनके सामने आना शुरू हो गए हैं। अब पीसीबी के चेयरमैन के हवाले से भी इनके दरमियान इख्तलाफात मौजूद हैं। आजकल पीसीबी के जो चेयरमैन हैं वो मोहसिन नकवी हैं, जो कि निगरान वज़ीर आला पंजाब भी हैं, उसके ऊपर भी इख्तलाफात हैं। इससे बढ़कर एक और जो अहम तरीन इख्तलाफ दोनों पार्टियों के दरमियान पाया जाता है, पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान, वो है डेवलपमेंट फ़ंड के हवाले से, NFC अवार्ड के हवाले से और 18वीं तरमीम के हवाले से। जो डेवलपमेंट फ़ंड है उसके ऊपर सबकी नज़रें होती है, सबकी नज़रें होती है, तमाम MNA MPs की और गवर्नमेंट के अंदर बैठे हुए ख़ास तौर पर लोगों की नज़र होती है, क्योंकि डेवलपमेंट फ़ंड ही वो चीज़ है जहाँ से आप बड़ी दिहाड़ियाँ लगाते हैं। एक तो ये है, दूसरा जो ठेके वगैरह मिलते हैं डेवलपमेंट फ़ंड के चक्कर में, उनके अंदर भी दिहाड़ी होती है। इस वजह से हर MPA MNA की जो नज़र है वो पूरे 5 साल ये सालाना बुनियादों के ऊपर डेवलपमेंट फ़ंड मिलता है। तो पूरे जो 5 साल हैं उसके ऊपर जो है वो इसी के ऊपर ही वो चलते हैं। हर साल के बाद उनको डेवलपमेंट फ़ंड मिलता है और उसके बाद वो अपना सारा जो सिलसिला कार है, जो निज़ाम है, जो सारा ख़र्चा है वो चलाते हैं और इसके अंदर काफ़ी पैसा पड़ा हुआ है। जो डेवलपमेंट फ़ंड है वो अरबों के हिसाब से मिलता है। तो डेवलपमेंट फ़ंड के ऊपर जो है इनके दरमियान इख्तलाफात हैं। पाकिस्तान की जो वाशी सूरत हाल है पहली बड़ी ख़राब है। पाकिस्तान की मईशत जो है वो तबाही के दहाने के ऊपर खड़ी है और आलमी इदारों की जानिब से, जिसके अंदर फिच जैसे बड़े बड़े इदारे शामिल हैं, उन्होंने इस हवाले से वार्निंग जारी की है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को भी और पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों को भी, पाकिस्तान के अहम तरीन इदारों को भी,
اور موجودہ نگران حکومت کو بھی اس حوالے سے وارننگ جاری کی ہے کہ اگر یہ اس طرح کی مخلوط حکومت ایک بنائی جاتی ہے اور ایک نان کریڈیبل یعنی کہ جس کے اندر کریڈیبلٹی نہ ہو، ان کے اوپر ووٹ چوری کا، ووٹ ڈاکہ مارنے کا ڈھپا لگا ہو اور مخلوط حکومت ایک کمزور حکومت بنائی جاتی ہے، تو وہ پاکستان کے اندر اسٹیبلٹی کا باعث نہیں بن سکتی۔ تو اگر سیاسی اسٹیبلٹی نہیں آنی تو پھر آپ سمجھیں کہ معاشی اسٹیبلٹی نہیں آنی، اور اس کی وجہ سے جو آپ کے ساتھ آئی ایم ایف کی ڈیل ہے وہ بھی خطرے میں پڑ سکتی ہے، اور آئی ایم ایف کی ڈیل اور معاشی استحکام اگر نہیں آتا، آئی ایم ایف کی ڈیل نہیں ہوتی تو ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہو جائے گا۔ یہ بڑی خطرناک رپورٹ جو ہے فیچ نے جاری کی تھی، اور انہوں نے پاکستان کے مقتدر اداروں کو، خاص طور پر پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کو اس حوالے سے آگاہ کر دیا تھا۔ اب یہ صورتحال بن چکی ہے، ادھر ان کی آپس کی لڑائیاں شروع ہو چکی ہیں، اور آپس کی لڑائیاں مارا ماری شروع ہو چکی ہے حلوے مانڈے کے اوپر، کیونکہ جو پیسہ ہے ڈیولپمنٹ فنڈ کی شکل میں، ٹھیکوں کی شکل میں اور اداروں کی شکل میں، ان کے اندر جو پیسہ موجود ہے اس کے اوپر اصل میں ان کی نظریں ہیں، اور وہیں سے یہ پھر بعد میں نوکریاں دیتے ہیں اور اس طرح کے بڑے کھاتے کھول دیتے ہیں تاکہ اپنے کارکنوں کو، اپنے سپورٹرز کو، اپنے ووٹرز کو اس طرح سے تھوڑی بہت لالچ یہ لوگ دیتے رہیں۔ تو یہ ان کے درمیان ایک اختلافات کا سلسلہ ابھی سے حکومت بننے سے پہلے ہی شروع ہو گیا ہے۔ اب آ جائے یہ چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، ان کی جانب سے جو پٹیشن ڈسچارج کی گئی وہ کس بنیاد کے اوپر کی گئی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ اگر یہ پٹیشن کو چلایا جاتا ہے، آگے بڑھایا جاتا ہے تو یہ معاملہ بڑا آگے چلا جانا ہے، اور بریگیڈیئر علی خان جنہوں نے یہ پٹیشن دائر کی تھی ان کو بھی غائب کر دیا گیا، ان کا دور دور تک اتا پتہ کچھ نہیں، کہاں چلے گئے، کہاں غائب ہو گئے۔ پٹیشن تو ان کی جانب سے کر دی گئی لیکن بعد میں ان کا پتہ نہیں چلا کہ وہ کہاں چلے گئے ہیں اور کس جگہ غائب ہو گئے ہیں۔ تو یہ بڑی حیران کن سی بات ہے۔ لیکن جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے آخرکار اس پٹیشن کو خارج کر دیا، اور اس پٹیشن کو خارج کرتے ہوئے علی خان بریگیڈیئر کے اوپر جو ہے وہ جرمانہ عائد کر دیا۔ اب سندھ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں وہاں پر انٹرنیٹ کی بندش کے حوالے سے بڑی اہم ترین سماعت تھی۔ اس سماعت کے اندر جو ان کے ریمارکس تھے وہ بڑے زبردست تھے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جس طریقے سے عہدوں کی بندر بانٹ کی گئی ہے کہ گورنر اس کو بنانا ہے، صدر اس کو بنانا ہے، فلانا وزیر اس کو بنانا ہے، وزیر اعظم اس کو بنانا ہے، وزیر اعلیٰ اس کو بنانا ہے، اگر یہ سب کچھ پہلے سے طے تھا اور ابھی بھی ایک وہی پی ڈی ایم پارٹ 2 کا سلسلہ انہوں نے دوبارہ سے شروع کرنا ہے، جو پی ڈی ایم تھی پہلے، بیچ میں ایک نگران حکومت کا سیٹ اپ آیا ہے 6 مہینے کا، 7 مہینے کا، اس کے بعد وہی پی ڈی ایم پارٹ 2 اب لانچ ہو گیا۔ تو سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے کہا کہ اگر یہی کچھ کرنا تھا تو پھر الیکشن کروانے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ نے الیکشن کیوں کروائے؟ اتنی بڑی ایکسرسائز کیوں کی؟ عوام کا وقت ضائع کیوں کیا؟ قوم کا وقت ضائع کیوں کیا؟ پیسہ بھی ضائع کیوں کیا؟ کیونکہ یہ جو ایکسرسائز ہے اس کے اس کے اوپر جو ہے تقریباً 50 سے 60 ارب روپیہ لگا ہے، 50 سے 60 ارب روپے۔ تو اتنا سارا ڈرامہ کرنے کی، اتنا سب کچھ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ وہ پی ڈی ایم حکومت کو کنٹینیو رکھتے، ان کے آپس میں وہی معاملات رکھتے اور ان کو چلاتے رہتے، یہ سب کچھ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کی وجہ سے آپ نے عوام کا اعتماد ختم کیا، اداروں کے اوپر بھی اور جمہوریت کے اوپر بھی، اور آپ نے یہ جو دھاندلی کا راستہ کھولا انٹرنیٹ کو بند کر کے، انٹرنیٹ کی بندش کر کے، صرف آپ نے انٹرنیٹ کو بند نہیں کیا بلکہ موبائل سروس کو بھی آپ نے بند کر دیا 8 فروری کو جس دن الیکشن ہونے تھے۔ تو چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے اس کے اوپر بڑی برہمی کا اظہار کیا اور انہوں نے سختی سے اس طرح کی چیزوں کے بارے میں بات کی اور کہا کہ یہ جو ڈرامے بازی ہوتی ہے، یہ جو سارا کچھ کیا جاتا ہے دھاندلی کا راستہ کھولنے کے لیے یا ملک کے اندر مینپولیشن کا، مینوورنگ کا راستہ کھولنے کے لیے، یہ نہ جمہوریت کے لیے اچھا ہے اور نہ ہی یہ پاکستان کے لیے اچھا ہے اور نہ ہی یہ 25 کروڑ عوام کے لیے اچھا ہے۔ بند کمروں کے اندر فیصلے، بند کمروں کے اندر اجلاس، یہ کسی صورت بھی پاکستانی قوم کے ترجمان نہیں ہو سکتے، لیکن جو عوام کا فیصلہ ہے وہ عوام نے 8 فروری 2024 کو سنا دیا تھا،
اسی فیصلے کے مطابق اگر آگے بڑھا جائے تو جمہوریت بھی مضبوط ہوگی اور پاکستان بھی مضبوط ہوگا.